بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, کے حال چال ہے؟ میں عبد علی لاہور سے اپنے یوٹیوب چینل سے آپ بھائی کو شو کے لیے ماشاء اللہ آج 9 پیس بھجن ہیرا لال. کافی بھائی کہہ رہے تھے کہ عابد بھائی بچے اڑانے والے اچھے گولڈن کبوتر دیں ہمیں ہیرا لال, اور الحمدللہ بھجن کافی دنوں کے بعد ایک لائیو ویڈیو بنا رہا ہوں اور انشاءاللہ آپ کو مزہ آئے گا. بھجن اچھے کبوتر ہیں, اچھے سائز کے, اچھے پرکندے کے. آئس کا بھی شو کروں گا. جو میرے بھائی پاکستان میں, پاکستان سے باہر ہیں, سب بھائیوں کو السلام علیکم. اب آپ آئیں ٹائم ضائع کرے بغیر, آپ کو ان کی آئس کا اور پرکندے کا شو کرواتا ہوں. پہلے آپ کو اس کے پروں کا شو کرواتا ہوں, پھر آپ کو اس کی آئس کا اور دم کا شو کرواتا ہوں. یہ دوستو شو کر لیں ہیرا لال کبوتر, ماشاءاللہ بغل سے لے کے اینڈ تک پر چیک کر لیں بھائی جان, تیکھے پروں میں. اور یہ دوستو دوسرے پلے کا شو کر لیں. الحمدللہ بہت ہی اچھے سائزوں کا کبوتر ہیں. بند ٹیل کا یہ کبوتر, یہ دیکھ لیں, خشک پنجے, جامنی خشک پنجے سفید پنجوں میں. یہ دیکھیں آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے. اب آپ کو کلوز کر کے اس کی آئس کا بھی میں شو کرواتا ہوں. یہ دیکھیں دھوپ چلی گیا بھائی, پھر بھی کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو کلیئر آئس کا دکھاؤں. ذرے دار آنکھوں میں, بلو رنگ ہے آنکھوں میں, ہیرا لال یہ کبوتر. اب آپ کو اس کی مادی کا بھی شو کرواتا ہوں. یہ شو کر لیں, مزید آپ کو کوشش کر رہا ہوں کہ کلیئر دکھاؤں. ویڈیو کو بھجن زیادہ سے زیادہ لائک کیا کریں, شیئر کیا کریں تاکہ مزید بھائی تک میری ویڈیو پہنچ سکے. جنہوں نے ابھی چینل سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر لیں. کارگو آل پاکستان ہے. یہ نعرہ بھائی جان. یہ دوستو ایک دفعہ پھر آپ کو نر کی آئس کا کلیئر آئس کا شو کر رہا ہوں. ہیرا لال یہ کبوتر ہے. اب آپ کو تو اس کی مادی کا شو کرواتا ہوں. یہ دوستو جو آپ کو نر کا شو کرایا, یہ اس کا نر کا سائز چیک کر لیں. ماشاء اللہ آپ کو مزہ آئے گا بھائی جان آج کی ویڈیو میں شو کر لیں. اب آپ کو اس کی فیمیل کا شو کرواتا ہوں. ہیرا لال فیمیل ہے بھجن. یہ دیکھ لیں جیسا نعرہ ہے ویسے ہی فیمیل ہے بھائی. یہ آئس کا شو کر لیں, آپ کو کلیئر نظر آ رہا ہوگا. ماشاءاللہ ضرور بولا کریں. اب آئیں آپ کو اس کے پروگرام میں شو کرواتا ہوں. یہ دیکھ لیں مادی ابھی یہ پر نکال دی ہے. یہ دیکھیں بغل سے لے کے اینڈ تک یہ پکڑے ہیں. ابھی اس وجہ سے پر خراب ہو گئے ہیں, ڈبے سے نکال کے ویڈیو بنا رہا ہوں. یہ فیمیل ہے, بن ٹیل ہے. اس کے بعد یہ دوستو اس فیمیل کا دوسرا پلہ ہے, خشک پنجے ہیں بھائی جان. یہ دیکھ لیں جیسے نر کے پنجے, جامنی پنجے, ویسے مادی کے بھی پنجے ہیں. یہ پوری کبوتری کا ویو ہے. یہ دیکھ لیں یہ چھوڑ دیا دوستو, یہ شو کریں. یہ جو دوستو ابھی دوسری مادی کا آپ کو, پہلی والی مادی, یہ پورے جوڑے کا آپ کو شو کروا رہا ہوں ہیرا لال. اب آپ کو تیسرے پیس کا شو کرواتا ہوں. باقی جس بھائی کو لہدا آنکھوں پروں کی ویڈیو چاہیے وہ بھی مل جائے گی. ٹھیک ہے میرا بھائی, کارگو آل پاکستان ہے. ویڈیو کو تسلی سے دیکھا کرے پھر بھائی کو فون کیا کریں. یہ دوستو آپ کو دوسرے فیمیل کا شو کروا رہا ہوں. یہ شو کر لیں ہیرا لال. یہ شو کریں. اب آپ کو پکڑ کے اس کے پروں کا بھی شو کرواتا ہوں. یہ دیکھیں یہ پلوں کو شو کر لیں. بن جوڑ کے کبوتر ہیں بھائی جان, الحمدللہ بہت ہی اچھے پیس ہیں. یہ ڈبے سے نکالیں, یہ دیکھیں گندے ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے یہ پورے کبوتری کا ویو ہے. یہ دیکھ لیں. اب آپ کو اس کے نر کا بھی شو کرواتا ہوں. یہ اس فیمیل کے ساتھ جو نر لگا ہوا ہے, یہ اس کی آئس کا شو کروا رہا ہوں. بلو رنگ ہر کبوتر کے اندر ہے. ہیرا لال یہ کبوتر ہے. یہ دیکھیں مزید اب آپ کو اس کے پروں کا بھی شو کرواتا ہوں. ساری ایک ہی کیٹاگری کا کبوتر ہیں, بن جوڑ کے یہ کبوتر ہیں. یہ دیکھیں پروں کا شو کریں, بہت ہی مزیدار پا رہے ہیں بھائی جان. میں کہتا ہوں مزہ آ جائے گا, جو بھائی لے گا یاد کرے گا. یہ دیکھیں پیورٹی میں یہ کبوتر ہیں بھائی جان ہیرا لال. یہ دیکھیں یہ دو جوڑوں کو آپ کو شو کرواتا ہوں. پورے دو جوڑے یہ چھوڑے ہیں ابھی میں نے, ایک ہی جیسے ایک ہی کلروں میں بیٹھ جا. یہ دیکھیں الحمدللہ بہت ہی اچھے بڑے سائزوں کے یہ کبوتر ہیں, ہیرا لال گولڈن کبوتر. اب آپ آئیں آپ کو پانچویں کبوتر کا شو کرواتا ہوں. یہ دیکھیں یہ سامنے آ گئے ہیں. یہ جو ابھی جس کبوتر کا میں نے آپ کو شو کروایا یہ سامنے نہیں آ رہا, بیسیکلی تھوڑا سا ڈر رہے ہیں کبوتر ابھی نئے کھڈے میں آئے نا. یہ دیکھیں یہ ہیرا لال چوتھا کبوتر ہے. اب آپ کو پانچویں پیس کا شو کرواتا ہوں. یہ دوستو آپ کو پانچویں پیس کا شو کروا رہا ہوں. یہ بھی ہیرا لال نعرہ ہے. دھوپ چلی گئی بھجن, چھاؤں میں ویڈیو بنا رہا ہوں.
रिंग वैसे भी कोशिश कर पूरी है कि आपको क्लियर कबूतरों की आइज़ पर के नज़र आए, ब्लू रिंग हर कबूतर में होगा इंशाल्लाह, और मज़ा आएगा भाई, जो भाई लेगा याद करेगा। ये देख लें, ये भी झाड़ के लैस, और मैं संग दसवा ये भी निकाल रही है नारा, सॉरी नारा, ये पर चेक कर लें, सारी एक ही कैटागरी के कबूतर हैं, बजे होंगे, ये देखें पर निकाल रहे हैं कुछ कबूतर बीच में से, झाड़ के लैस हो रहे हैं, बन टेल के कबूतर हैं, बंद जोड़ों का कबूतर, कोई एक आधा पीस होगा बीच में जो हल्का सा जोड़ जिसका खुला होगा। ये दोस्तों भी, ये भी फीमेल है, ये देखें ये फीमेल है, ये भी उसी कैटेगरी के फीमेल है भाई, यानी ये भी उतनी साइज़ों में डब्बे में डालने, बार बार इसलिए रिपीट करें, डब्बों में डालने की वजह से ये कबूतर गंदे होकर, बहुत ही खूबसूरत कबूतर है भाई जान, ये आप कबूतर हैं, ये देखें ये पूरी कबूतरी का व्यू है। ये दोस्तों आपको सातवें पीस का शो करवा रहा हूँ, हीरा लाल कबूतर। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखा करें, फिर भाई को फ़ोन किया करें, अच्छे कबूतर का भाई अच्छा रेट होता है, ठीक है मेरा भाई। ये परले का शो कर लें, ये देखें बगल से लेके एंड तक, ये दूसरे पल्ला भी चेक कर लें, ये पूरे कबूतर का व्यू है, ये भी छोड़ दिया। ये दोस्तों गोल्डन कबूतर, ये भी साधना कबूतर है, ये वाला तीन जोड़े हैं दोस्तों, बाकी नारे अक्सर हैं बीच में, ये मैं पहले आपको बता दूं। प्राइस भाजें इंतहाई मुनासिब प्राइस है भाजें, फुल एंड फाइनल ये 3500 रुपये पर पीस मिलेंगे, जिस भाई की समझ में आए वही रब्ता करें। लोकेशन लाहौर है, रखने रुखने वाला काम को नहीं भाई, और ना ही बार्गिंग हुई है, फुल एंड फाइनल रेट है भाई। ये देख लें गोल्डन कबूतर, ये इसके दूसरे पल्ले का शो कर लें, और ये पूरे कबूतरों का व्यू आपको देखें, बीच में जुड़े लगे हुए वो आपके सामने आपको नज़र आ रहे हैं, ये क्लोज़ करके आपको दिखाता हूँ।